اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ سب کو علی موٹرز فیصل آباد کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ 1987 ماڈل جینون T3500 مزدہ گاڑی لے کے آیا ہوں، یہ گاڑی برائے فروخت ہے۔ سب سے پہلے گاڑی کے جو ڈاکومنٹس ہیں اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں کہ یہ 87 ماڈل جینون T3500 مزدہ ہے، اور نیا نمبر اس کو LEI 2015 کا ایشو ہو چکا ہے۔ اور سب سے پہلے گاڑی کے فزیکل بات کریں تو کیبن اس کو سیدھا اپنا کیبن ہے اس کو، اور 18 فٹ اس کی باڈی ہے، 4 فٹ کی سائڈ ہے اس کی، اور 5 نٹ اس کو جینون مزدے T3500 والے حصے ہیں۔ مکینیکل گاڑی 3500 ہے، گیئر اس کو چھوٹا لگا ہوا ہے 3500 کا، اور جو پیچھے ٹائر ہیں گاڑی کے وہ تقریباً 100 میں سے تقریباً کوئی 75% ٹائر ہیں گاڑی کے۔ فریم کو پٹی لگی ہوئی ہے، انجن گیئر گاڑی کا اوکے ہے، ڈاکومنٹس کلیئر ہیں، روٹ ٹوکن پاسنگ گاڑی کا چالو ہے۔ بہت ہی مناسب قیمت ہے گاڑی کی، جو ڈیمانڈ ہے مالک 18 لاکھ روپیہ کیش کرتے ہیں۔ 87 ماڈل جینون 3500 گاڑی ہے یہ، اور اگر آپ یہ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو آپ نمبر نوٹ کر لیں 0300 پورا 866-95-41، آپ ہم سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنی کوئی گاڑی بیچنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے اسی نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔